बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप सारा दिन एक कागज़ का टुकड़ा पकड़ें, उसको आज़म खान से जोड़ें और सारा दिन इमरान खान के हवाले से टीवी स्क्रीनों पर वावेला करें। जिस शख्स की खबर नहीं चल सकती, जिसका नाम तक नहीं चल सकता, जिसकी तस्वीर नहीं चल सकती, और मुल्क का वज़ीर दाखिला प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहता है अच्छा इमरान खान के नाम लेने पर पाबंदी है, मुझे इस बात का नहीं पता था। ये किस किस्म की कोई मज़ाहिया सल्तनत है जिसमें हम रहते हैं। तो इस तरह से आप करें और आपका ख्याल हो कि इमरान खान चुप करके बैठ जाएगा, कोई जवाब उसकी जानिब से नहीं आएगा, ये मुमकिन नहीं है। तो जवाब जो है वो इमरान खान का आ चुका है, ऐसे नहीं चलने दूंगा। फिर कैसे चलने दूंगा, इसका जवाब भी बता दिया। इमरान खान कल सारा दिन जो है वो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ केसेस के अंदर बिजी थे। ज़मान पार्क पहुंचते ही उनका फौरी बयान आया। गो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कह दिया था कि आज़म खान ईमानदार शख्स है, मैं उसकी ज़ुबान से जब तक नहीं सुनूंगा यकीन नहीं करूंगा। अच्छा, एक बात ज़रूर है, आज जो बयान आया है वो इनका 164 का बयान नहीं है। अगर आप उसकी अंग्रेज़ी पढ़ें जो कामरान शाहिद ने ट्वीट की है, एज़ पर आज़म खान कन्फेशन, यानी सारा कुछ जोड़ा गया है, मंसूब किया गया है। तो अभी तो ये भी सवाल है। दूसरी जानिब मैं हुकूमत के अंदर से आपको ख़बर दे दूं, जहांगीर जदून जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद थे, अभी गुज़श्ता हफ्ते तक ही वो रहे हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा अब दे दिया है। उनका कहना है कि इसकी कोई लीगल वर्थ नहीं है, इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। अगर आप किसी वकील से पूछें कि 164 का बयान रिकॉर्ड करने का पूरा एक पैमाना है, उसकी जिरा होती है, नोटिस जारी करना होता है। तो जहांगीर जदून जो इस हुकूमत के साथ काम करते थे एक हफ्ता पहले तक, अगर वो सेटिस्फाई नहीं है तो बाकी दूसरों का आप अंदाज़ा कर लें। अब नाज़रीन कराम आते हैं इस बात पर कि इमरान खान ने क्या इस सिलसिले में जवाब दिया है और इमरान खान क्या कहते हैं। मैं पढ़ के उनका बयान जो है वो सुना देता हूँ। वो कहते हैं, मुझे महज नाअहल करवाने और जेल में डालने की गर्ज से किसी भी मामले में मुलविस करने, मुझे मौरद इल्ज़ाम के ठहराने के खब में मुब्तला मुजरमों के नालायक टोले ने एक मरतबा फिर अपने ही पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है। उन्होंने कहा, उन्होंने मुझे साइफर वाले तमाशे को पूरे एहतमाम से बेनकाब करने का एक मौका फराहम कर दिया है। कल किसी लगी लिपटी के बगैर तमाम तफसीलात कौम के सामने रखूंगा कि कैसे 17 बरस में पहली मरतबा बेहतरीन मुआशी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली एक हुकूमत का तख्ता उलटने और इन मुजरमों जो मुल्क को तबाही के घाट उतार चुके हैं, इनको इक़्तिदार में लाने के लिए एक साजिश रचाई गई। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये तफसीलात टीवी पर चलने वाले किसी भी ड्रामे से बढ़कर दिलचस्प और सहर अंगेज होंगी। इमरान खान ने इस मामले को मजीद कौम के सामने अब खोलने का फैसला कर लिया है। अब उनके मुताबिक इन्होंने इमरान खान को एक और मौका फराहम कर दिया है और इमरान खान इसकी तफसीलात बताएंगे। अब डर तो बहुत ज़्यादा है। अब 24 तारीख को असद उमर और शाह महमूद कुरैशी को FIA ने तलब कर लिया है। 25 जुलाई को इमरान खान को FIA ने नोटिस जारी कर दिया है। भला किस लिए? साइफर मामले की तहकीकात के लिए। 25 जुलाई दिन 12 बजे FIA हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में दस्तावेजात साथ लाने की हिदायत की गई है। अब सवाल ये है, अगर साइफर इतना ही अहम मामला है तो FIA तो हुकूमत का मातहत इदारा है जो राना सनाउल्लाह की मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है। तो जो हुकूमत इस सारे मामले में आज बेनिफिशरी लग रही है हमें, वो कैसे तहकीकात कर सकती है? खुरम दस्तगीर जियो के शो में बैठ के कह रहे थे साइफर गुम नहीं हुआ, कौमी मफाद गुम हो गया है। ये डेफिनेशन नून लीग ही दे सकती है। अच्छा, अगर इतना ही सेंसिटिव मामला है फिर तो चीफ जस्टिस को रिक्वेस्ट करनी चाहिए, फिर तो बेंच बनना चाहिए, फिर तो जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए। लेकिन नहीं, हुकूमत का मतहत इदारा बताएगा कि हुकूमत के मुखालिफिन को हमने क्या करना है, क्या क्रेडिबिलिटी इसकी होगी। आप इसका अंदाज़ा लगा लीजिए। और ये पता नहीं किस दौर में रहते हैं, पता नहीं किस दुनिया में रहते हैं। कल नाजरीन कराम, इमरान खान जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे तो हैदर शिराजी जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने सवाल किया कि खबरें हैं कि एक निगरान सेटअप का टेन्योर बढ़ाया जा रहा है। अब इमरान खान अगर लालच करें तो कहें तो ठीक है, इनकी भी ज़रा मंजी ठुकेगी। इमरान खान ने कहा कि नहीं,
آپ نگران سیٹ اپ کا ٹنیور بڑھا کے ملک دشمنی کریں گے، ملک کے ساتھ ظلم کریں گے۔ آگے چل کے انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے خلاف بھی تو ایک نئی پارٹی بنائی گئی ہے، جیسے بے نظیر کے خلاف پیٹریوٹ گروپ بنایا گیا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جو پرانی پلے بک پر کھیل رہے ہیں، انہیں بتاؤ کہ زمانہ بدل گیا ہے، یہ ملک بدل گیا ہے۔ آپ اس سے اندازہ کر لیجئے کہ اس وقت سچویشن کیا ہے اور یہ کن چکروں میں ابھی تک مصروف ہیں۔ ان کی کل سے سر توڑ کوشش ہے سائفر کو کسی طریقے سے عمران خان کے خلاف استعمال کریں، لیکن بات نہیں بن رہی، تضادات ابھی بھی ہیں۔ دیکھیں ایک شخص کی سٹیٹمنٹ، یہ کہنا کہ وہ خود سے روپوش ہو گیا، میں اس پر بڑی تفصیل سے بات بھی پہلے بھی کر چکا ہوں، پھر وہ واپس آئے، ایف آئی آر بھی واپس لے لے، پھر وہ ایک پورا مہینہ اپنی فیملی سے الگ رہا ہو۔ یہ کیسا شخص ہے جو اپنے دوست کے پاس رہا اور ایک مہینے اس نے کسی فیملی ممبر سے رابطہ ہی نہ کیا ہو؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ حالانکہ سوال یہ ہونا چاہیے کہ ایک مہینہ اعظم خان کہاں تھا؟ اب اس کے بعد اس بیان کی حیثیت کیا ہے وہ میں جہانگیر جدون کے زبانی آپ کو بتا چکا ہوں۔ اب ناظرین کرام آتے ہیں اس طرف کے صدر عارف علوی جو ہیں وہ بھی میدان میں کود پڑے ہیں، اور صدر عارف علوی نے کل قومی اسمبلی کا سیشن بلا لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ الوداعی سیشن ہے یا اس کے اندر انتخابات سے متعلق جو چیزیں ہو رہی ہیں، جو ترامیم ہیں، جو الیکشن ایکٹ سے متعلق ہیں، کیا اس پر کل گورنمنٹ کچھ کرنے جا رہی ہے؟ یہ بڑا ایک امپورٹنٹ میٹر ہے، اس کو اس حوالے سے دیکھنا پڑے گا کہ حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہوگی۔ ناظرین کرام اس کے بعد میں آپ کو چیف جسٹس والے معاملے پر لے کر جانا چاہتا ہوں کہ چیف جسٹس نے ایسا کیا کیا ہے جس کی بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کچھ گارنٹیاں مانگ لی ہیں۔ ایک تو ملٹری کورٹس والا معاملہ تھا، وہ آج زیر سماعت تھا، لیکن کیونکہ سائفر کا تماشا ہی اتنا زیادہ تھا کہ اس پر ہم بات نہیں کر سکے۔ اب ایک تو سماعت جو ہے وہ جمعے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس دوران ایک اور کام ہوا اور وہ کام یہ تھا، آپ جانتے ہیں کہ کل کیس لگنا تھا، وہ کیس تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا۔ اب اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ نہیں چلے گا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اس حوالے سے کیس سننا ہے جو ملٹری کورٹس والا ہے۔ تو فی الحال پریکٹس اینڈ پروسیجر بل والا کیس سپریم کورٹ نے فی الحال ڈی لسٹ کر دیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے۔ لیکن آج انہوں نے کیا اس حوالے سے گارنٹیاں لی ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے، انہوں نے کہا کہ کیا ملٹری کورٹس جو سزائیں دیں گی یا جو بھی فیصلہ دے گی، کیا اس کی وجوہات بتائے گی؟ حکومت نے کہا جی ہاں بالکل ٹھیک ہے، آپ کہیں گے تو لکھیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ ایک قدم اس سے پیچھے ہٹ گئی ہے، پہلا نمبر۔ دوسرا، کیا ان کو اپیل کا حق ہوگا، جس پر انہوں نے کہا جی بالکل اپیل کا حق ہوگا۔ کل حکومت نے ایک مرتبہ پھر فل کورٹ بنانے کی استدعا کی، چیف جسٹس نے اس کو مسترد کر دیا، اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں وہ اچانک نہیں، بہت منظم طریقے سے ہوئے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا کہ دیکھیں اس کے اوپر پاکستان کو تقریباً 1.98 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اب یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہوتی رہیں اور اس میں بہت زیادہ سوالات اٹھائے گئے، اور سوالات اٹھانے کے بعد جو عدالت نے اس حوالے سے پوچھا ہے اور ان کو 2 دن کا ٹائم دیا ہے، مثال کے طور پر عدالت نے یہ کہا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے بعد مؤثر اپیل کا حق ملے گا یا نہیں۔ آپ کل چھٹی کریں، جمعے والے دن آپ ہر صورت اس کا بتائیں۔ پھر ایک اور بات ہوئی کہ آخر ان کو روکا کیوں نہیں گیا، تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ فوجی افسران کی پولیس کی طرح مظاہرین سے نمٹنے کی تربیت نہیں ہوتی، فوجی افسران کو اس طرح کے جتھوں کو منتشر کرنا نہیں سکھایا جاتا، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوجی صرف گولی چلانا جانتے ہیں؟ ظاہر ہے انہوں نے کہا کہ ایسا ہی ہے۔ اس حوالے سے پھر اپیل والے معاملے میں کلبھوشن یادو کا معاملہ بھی سامنے آیا کہ اس کو بھی تو اپیل کا حق دیا گیا۔ اب اس حوالے سے عدالت نے کہا کہ شفاف ٹرائل اور پروسیس کی یقین دہانی کرائیں، تو پھر آئینی سوال پر آتے ہیں۔ یقینی طور پر عدالت غیر آئینی چیز کی اجازت ہرگز نہیں دے گی۔ اب اس حوالے سے جسٹس منیب نے کہا کہ کسی ممنوعہ علاقے میں داخل ہونا جرم ہے، ممنوعہ علاقے میں داخل ہونے پر سیکشن 3 لاگو ہوتا ہے۔ ایک معاملہ تو یہ ہے، اس کے علاوہ میں آپ کو ناظرین کرام ایک اور بات بتا دوں کہ عمران خان کا ایک اور اہم معاملہ ہے، اور وہ کوئٹہ کے وکیل والا معاملہ ہے۔ اب آج اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، جس میں جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ
آج اس بینچ کے اندر عمران خان کے اس امپورٹنٹ میٹر کو سنیں گی۔ تو عمران خان اس حوالے سے آج اسلام آباد میں حاضر ہوں گے، دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔